बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं एंकर पर्सन अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ़ करवाने जा रहा हूं, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। डायनामिक पर्सनैलिटी हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब इज़्ज़त माब मजहबी स्कॉलर हाफिज़ डॉक्टर रज़ाउल रऊफ़ साहब, चेयरमैन जापान सिटी बहावलपुर। आज हम रमज़ानुल मुबारक के हवाले से ख़ुसूसी गुफ्तगू करेंगे, तो आइए डॉक्टर साहब से बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, सबसे पहले तो आवाज़ बहावलपुर के स्टूडियो में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। सर, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया, बारकल्लाह। डॉक्टर साहब, रमज़ानुल मुबारक की अहमियत और अफादियत के हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइए। अहमद भाई, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। ये एक आयत है कुरान पाक में। हमारे उलमा, मुफ्तियान, मुदर्रिसीन, खुताबा सारे के सारे इस आयत को पढ़ के यहाँ तर्जमा ये कर देते हैं। ये एक वजाहत भी करता चलूँ कि ए ईमान वालों, तुम पे रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं। सुभान अल्लाह। ये वजाहत इसलिए ज़रूरी है कि हमारे अक्सरियत लोग इसका तर्जमा रोज़े या सियाम को समझते हैं कि ये जमा का सीगा है, हालांकि ये मुफरद है, मस्दर है। इसका माना है ए ईमान वालों, रोज़ा रखना तुम पे फ़र्ज़ कर दिया गया है। ये वजाहत मैं इसलिए करना ज़रूरी समझता हूँ कि इसका माना है रोज़ा रखना, क्योंकि मस्दर है। ये जो लोग माना करते हैं रोज़े, ये गलती है मेरे भाइयों की। अल्लाह ताला हम सबको इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। दूसरी ये बात, जैसे आपने सवाल किया है अहमियत के बारे में, अल्लाह ने यहाँ ये जो कहा है ना कि ए ईमान वालों, तुम पे रोज़ा रखना फ़र्ज़ कर दिया गया है, तो शुरू में ये रोज़ा 10 मुहर्रम वाला था। सर, ये उस वक़्त ये रोज़ा फ़र्ज़ था, एक ही रोज़ा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा चले गए, फिर रमज़ान मुबारक के रोज़े शुरू में फ़र्ज़ तो नहीं थे, लेकिन शुरू में तरग़ीब दी गई। फिर उसके बाद रोज़ों को फ़र्ज़ कर दिया गया। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुमुश शहर फ़लयसुम। यानी अब जो रमज़ान मुबारक के महीने को पालेगा तो उस पे अल्लाह ताला ने यह कानून नाज़िल कर दिया है, फ़लयसुम, उसे चाहिए कि रोज़े रखे, फ़लयसुम, वो रोज़ा रखे। अब रोज़ा रखना अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ कर दिया गया है। जैसे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पे है, उनमें 5वां रुकन रोज़ा है कि रमज़ान मुबारक के रोज़े रखना तो हम पे फ़र्ज़ कर दिया गया है। तो ये आपके फ़रामीन और कुरान की आयत, इन सब को देख के देखिए हम समझेंगे कि अल्लाह के रसूल ने हम पे फ़र्ज़ कर दिया, कुरान ने फ़र्ज़ कर दिया। जी डॉक्टर साहब, रमज़ानुल मुबारक रहमत का महीना है, इस बारे में हमारे नाज़रीन को बताइए। मेरे भाई, ये बहुत मशहूर है ये रवायत कि पहला अशरा रहमत, फिर मग़फ़रत, फिर नजात, लेकिन ये हदीस सही नहीं है। हाँ, पूरे का पूरा महीना रमज़ान मुबारक का रहमतों का सबब है, मग़फ़रत का महीना है। ये अल्लाह ताला की तरफ से इसमें कुरान नाज़िल हुआ है। ये बहुत बड़ा तोहफ़ा अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों को दिया हुआ है। बिज़रिया नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान नाज़िल किया। हम कुरान को कसरत से पढ़ते हैं रमज़ान मुबारक के, रमज़ान के रोज़े रखते हैं। अगरचे पूरा साल ही झूठ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन इस महीने में आके हम और मोहतात हो जाते हैं। जिस तरह नेकी करने में इसमें बहुत ज़्यादा फजीलत है, यानी एक नेकी करें 10 से मतलब 70 से फिर 700 गुना, 700 गुना से आगे हज़ारों गुना। जैसे अल्लाह ताला कहते हैं कि रोज़ा मेरे लिए है, मैं ही इसकी जज़ा हूँ, क्या जज़ा देता हूँ वो अल्लाह ही बेहतर जानता है। वो अल्लाह करोड़ों गुनाह लिख दे तो उसकी मर्ज़ी, वो जिस तरह चाहे करे। हम समझते हैं पूरे का पूरा महीना हमारे लिए रहमत भी है, मग़फ़रत भी है और जहन्नम से नजात भी है। अल्लाह ताला इसको हमें कमा हक़्क़ो हू, जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया उस तरह अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। माशाअल्लाह। डॉक्टर साहब, रमज़ान में तरावी पढ़ना कितना ज़रूरी है और किस तरह पढ़नी चाहिए?
رمضان المبارک میں نماز تراویح پڑھنی بہت اہمیت کی حامل ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جس نے رمضان المبارک میں قیام کیا اس نے، اللہ نے اس کے سارے کے سارے سابقہ گناہ معاف کر دینے ہیں۔ ایک حدیث ہے مع الامام، جس شخص نے امام کے ساتھ رمضان المبارک کا قیام کیا حتی ینصرف، یہاں تک کہ امام مکمل نماز کر دے، وہ 11 رکعت ہے یا کوئی 20 پڑھتا ہے تو 20 رکعت، امام کے ساتھ ساری کی ساری رکعتیں پڑھے حتی ینصرف، امام پھر اس نماز سے فارغ ہو جائے، کتب لہ قیام لیلۃ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے نامہ اعمال میں امام کے ساتھ 11 رکعتیں پڑھی ہیں یا 20 پڑھی ہیں تو اس نے پڑھی ہیں مطلب 1 گھنٹے میں، لیکن ساری رات کا قیام لکھا جائے گا۔ یہ بہت بڑی فضیلت ہے، تو لہذا چھوڑنی نہیں چاہیے۔ اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن نماز پڑھائی ہے، 23 کو، 25 کو اور 27 کو۔ 23 کو آپ نے پہلے ٹائم نماز پڑھائی عشاء کے فوراً بعد، اور آپ نے 25 کو درمیان میں جا کے پڑھائی، اور 27 کو آپ نے آخر میں جا کے رات کے آخری حصے میں پڑھائی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 3 اوقات میں نماز پڑھا کے یہ رغبت دلائی ہے کہ جب بھی پڑھ لو ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح پھر آپ کا مع امام کے الفاظ کہنا کہ امام کے ساتھ جو پڑھے، تو لہٰذا میں سب بھائیوں سے یہ کہوں گا جتنے بھی میری بات کو سن رہے ہیں، رمضان المبارک کی تراویح کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہماری یہاں فرائض میں کمی ہوگی، ان نفلوں سے اضافہ کر کے ہمیں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نجات ملے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے فرائض کو کما حق و قبول کرے، اگر اس میں کوئی کمی رہ گئی تو ان نفلوں اور یہ جو سنتیں ہیں انہوں نے اس کمی کو پورا کرنا ہے۔ صحیح، یہ بہت ضروری ہے۔ رمضان المبارک میں تلاوت قرآن پاک کے فضائل و برکات کے حوالے سے ہمیں دیکھیں، اس کے لیے تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی جو آیت جو ہے نا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ رمضان المبارک کا مہینہ کہ اس میں قرآن نازل کیا گیا ہے۔ قرآن پاک اللہ کی کلام ہے۔ ہم میں سے کوئی بندہ اس کی بات کو دہرایا جائے نا کسی مجلس میں تو بندہ بڑا خوش ہوتا ہے۔ کسی نے نظم بنائی، کسی نے نعت لکھی تو وہ پڑھی جائے تو وہ خوش ہوتا ہے، اس کی تعریف میں کلمات لکھے جائیں تو وہ خوش ہوتا ہے۔ اور پھر جب اللہ کی کلام ہم پڑھیں گے میرا رب بھی خوش ہوتا ہے، اور میرا رب پھر یہ کہتا ہے کہ جو بندہ 1 دفعہ پڑھے گا، 1 لفظ پڑھے گا، اس کو 10 نیکیاں دی جائیں گی، جتنا اس میں خلوص ہوگا اس کے نامہ اعمال میں اتنے ہی درجات بلند ہوتے جائیں گے۔ تو پھر جس نے قرآن پڑھا، جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نزلت علیہم السکینہ، اس پہ سکینت نازل کی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ دوسری ایک آیت میں ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم ہی ہو بہترین امت کہ لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ تو پھر دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو قرآن پڑھتا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، جو قرآن پڑھتا ہے، لوگوں کو پڑھاتا ہے، لوگوں کو سکھاتا ہے، تم میں سے بہترین ہے وہ شخص۔ ہمارے معاشرے میں آج کل کیونکہ تنخواہیں بھی کم ہیں، لوگوں میں رغبت بھی کم ہے، وہ انجینئر بننا، ڈاکٹر بننا، کہ وہاں کمائی زیادہ ہوتی ہے، دنیا کو ترجیح دیتے ہیں۔ جہاں مدارس میں، مدرسوں میں اور مساجد میں تنخواہیں کم ہیں، اس لیے لوگ ترجیح نہیں دیتے۔ لیکن میرے اور آپ کے رب نے یہ جو مقام دیا ہے کہ کل قیامت کا دن ہوگا، قرآن پڑھتے جانا، جنت میں چڑھتے جانا۔ یہ دنیا تو تھوڑی سی ہے، یہ تو بہت جلد ختم ہو جائے گی، لیکن اخروی زندگی جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، اس وہاں تو کام قرآن پاک نہیں آنا ہے۔ قرآن پاک کے متعلق یوں بھی میں کہوں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کل قیامت کے دن جو دنیا میں قرآن کثرت سے پڑھتا رہا، قرآن اس کا سفارشی ہوگا۔ سر رمضان المبارک میں زکوٰۃ و فطرانہ کس طرح ادا کرنا چاہیے؟ رمضان المبارک میں دیکھیں جی، اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ فرض قرار دی ہے، وہ سال میں 1 دفعہ دینی ہے۔ اگر کسی کا سال مکمل ہوتا ہے رمضان سے پہلے، وہ رمضان المبارک میں آ کے دے تو وہ اس کو بہت زیادہ بڑھا چڑھا کے اس کے نامہ اعمال میں لکھی جائے گی، یعنی 1 نیکی 10 گنا، 10 سے 70 گنا، 70 سے 700 گنا، پھر جو اللہ چاہیں کسی کی زیادہ قبول کرنے 700 گنا سے بہت زیادہ بڑھ کے۔ لیکن جو فرائض ہیں زکوٰۃ کے وہ 8 ہیں،
اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتا دیا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمعلفۃ قلوبہم والرقاب فی الرقاب. یہ 8 قسم کے لوگ ہیں. 8 قسم کے لوگوں کو یہ زکوٰۃ دینی ضروری ہے، اور جو نصاب کو پہنچتے ہیں انہیں زکوٰۃ دینی ہر صورت ضروری ہے، کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں میں ہے، ان میں سے ایک زکوٰۃ بھی، اقام الصلاۃ و ایتاء الزکوٰۃ. ٹھیک سر، آخر میں سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو رمضان المبارک میں آپ کا کیا پیغام ہے؟ رمضان المبارک میں جس قدر ہو ہر ممکن جھوٹ سے بچا جائے، رمضان المبارک کے روزے رکھے جائیں. آپ نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا، جس نے بھی رمضان المبارک کا روزہ رکھا ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے، غفر لہ ما تقدم من ذنبی، اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، سابقہ جو بھی گناہ تھے. تو لہذا روزے کسی صورت نہیں چھوڑنے چاہیے، اور ان روزوں کو رکھنا ہر صورت ضروری ہے. پھر جب ہم روزے رکھیں گے ہمارے دنیاوی امور بھی بہتر سے بہتر ہوتے چلے جائیں گے. جی.